अस्सलामु अलैकुम। और सुना सलीमो, तू कुत्थां कुत्थां गई है? सर जी कित्थों शुरू करिए? गल नवाज शरीफ दी करिए, गल इमरान खान दी करिए, गल काजी फायज ईसा दी करिए, गल जनरल फैज़ हमीद दी करिए, गल एक खुशखबरी कामरान टेसोरी गवर्नर दी करिए, गल गंडापुरी दी करिए, गल किदी करिए? दसो जी। एडियां चीज़ें मैं दसियां ने, यह सारियां सुर्खियां ने इस वीडियो दियां। ये सुर्खियां हैं सारी, ठीक है सर जी। हाय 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 हाय, गर्मी की आई है, मच्छर भी नाल आ गया है और बिजली भी आ जा रही है। तो जनाब अली हुण तुसी ऐन जी गुजारा करना है साढ़े नाल, ठीक है? ऐन जी गुजारा करना है जी। अच्छा जी, नवाज शरीफ के हवाले नाल तो खबर ये है कि नवाज शरीफ ने ऐलान कर दिया है कि वो पंजाब में भी तंजीम साजी करेंगे, वो लोग बलूचिस्तान में भी करेंगे और वो KPK में भी करेंगे और सिंध में भी करेंगे। इसकी बड़ी खबर है, आज वो काम मालिक साहब मिल गए हैं ना। अब कल देखना सिंध के जो सदर हैं बशीर मेमन साहब, वो आके मिलेंगे और परसों आप देखना कि अमीर मकाम साहब KPK वाले वो मिलेंगे। अब दावतें ये हो रही हैं कि एक कहता है साढ़े वाला आओ, दूसरा कहता है साढ़े वाला आओ, तो फिर कहते हैं साढ़े वाला। नवाज शरीफ को हर तरफ से दावत मिल रही है कि जनाब साढ़े को लाओ। क्यों कि इस वक्त नवाज शरीफ अपनी पॉपुलैरिटी की बुलंदी पे पहुंच गए हैं। यकीन करें आप, इनके इस बातों पे ना जाया करें। ये जो अयूब खान का पोता बातें करता है कि PTI पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात, इमरान खान पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर। खाक ना, PTI बड़ी जमात है। इसको टोकना चाहिए, एंकर जो बैठे होते हैं ना, इनको टोकना चाहिए जब ये कोई बात कहते हैं। किस तरह बड़ी जमात है भाई? फिर इमरान बड़ा पॉपुलर लीडर है। वो सब तो घटिया तरीन लीडर तो वही निकला है जो 190 मिलियन पाउंड तो अब बीवी और ये मिल के खा गए। ऐसे लुट के खा गए ने, लुट के खा गए पाकिस्तान, फरा गोगी ते कप्तान। ये नारा नहीं है आपको पता? लुट के खा गए पाकिस्तान, फरा गोगी ते कप्तान। हाँ, बुशरा गोगी ते कप्तान, ए नारा ऐन सही बनता है। अच्छा जी, ये हो गया जी। और सर जी फैसल वाडा ने एक खबर हुणे हुणे चलाई है, फैसल वाडा ने एक TV चैनल पे, कि सारे बाहर आ जाएंगे, इमरान नियाजी बाहर नहीं आ सकता। वो जैसे मैं आपको लतीफ़ा सुनाता हूँ ना, 8वीं जमात का रिज़ल्ट था तो हेडमास्टर साहब सारे स्कूल को इकट्ठे बिठा के ना रिज़ल्ट सुनाते होते थे पुराने ज़माने में। तो उन्होंने कहा जी कि सारा स्कूल पास है, एक जमात से लेके 8वीं तक सारा स्कूल पास है सिवाय अजीज़ुल्लाह नियाजी के। वो अजीज़ुल्लाह नियाजी पूरे स्कूल में से 1 से लेके 8 जमातों में से वो फेल हुआ था और वो इमरान खान का कज़न है। तो जनाब ने कहा जी सारी दुनिया बाहर आ सकती है सिवाय इमरान खान नियाजी के, ऐ नहीं आ सकता। और इमरान ने वो कहते हैं ना कि वो कश्तियाँ जला दी हैं और ज़बान बाहर निकाल दी है बूट चाटने के लिए, और वो तैयार हो गया। उसने भी कहा है जी कि मैं हुण भैनों भी नहीं मिलना, तो मैं होर किसी को नहीं मिलना, मैं उसे मिलना जेड़ा अंदरों एस्टैब्लिशमेंट की खबर लैके आएगा। मैं हुण बाहर निकलना चाहना, बस बस भाई बस, मेरे अंदर होर कोई हिम्मत नहीं रही। ठीक है, ये उसने कहा जी। अच्छा जी, अगली खबर जी, काजी फायज ईसा। काजी फायज ईसा आ रहे हैं, गज वज के आ रहे हैं, इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन बनने आ रहे हैं। कुछ लोग तो होर भी खबर कह रहे हैं, दस दईए। हाँ, कह रहे हैं कि जनाब आसिफ जरदारी बीमार शिमार रहता है, तुहानू पता है ना, ते सदर का ओहदा भी खाली हो रहा है, ते काजी फायज ईसा का भी नाम लोग ले रहे हैं। हमने तो नवाज शरीफ का नाम लिया था, दूसरे नंबर पे फजल रहमान का, तो काजी का नाम भी लोग ले रहे हैं। लो जी, अगली खबर जी, जनरल फैज़ हमीद
کہ دن قریب آ گئے ہیں سزا کے، اور اس سے جڑی ہوئی سزائیں جتنی بھی ہوں گی وہ عمران نیازی کو متاثر کریں گی۔ اس لیے نیازی کہتا ہے جلدی کرو، مینو باہر کڈو، تاکہ میں چاہے افغانستان ہی چلا جاواں نا، میں پاکستان جو باہر جاواں گا۔ اور جان گے اسی طرح وہ عمران ریاض خان ہے نا، جو وہ اس نے کہا تھا نا میری ادھر جان نکل جائے گی میں جاؤں گا نہیں۔ تو نیازی بھی یہی کہہ رہے ہیں نا۔ نیازی آپ دیکھ لیں، اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے لیے یقین کریں ترلے منتیں لیٹ گیا ہے اور رو رہا ہے کہ مینو کسی طریقے نال حافظ سید عاصم منیر صاحب دے کولو معافی لے دیو۔ یہ بات۔ اگلی خبر جی، میں آپ کو چھوٹی چھوٹی خبریں سنا رہا ہوں، آپ آگے۔ متحدہ عرب امارات نے، آپ کو پتہ ہے ہمارے دبئی کے اور یہ ان کے ویزے وغیرہ پہ پابندی لگی ہوئی تھی، بڑے بڑے لوگوں کے نہیں لگ رہے تھے۔ کامران ٹیسوری جو ہے گورنر، وہ کونسلیٹ کو ملا ہے کراچی میں، اور اس نے کہا جی کہ جناب ساڑھے ویزے اوپن کرو۔ تو انہوں نے ویزے اوپن کیے ہیں، آج باقاعدہ پریس کانفرنس ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا جی آئندہ تہاڈا نہ صرف ہے کہ 2 مہینے دا لگے گا یا 3 مہینے دا لگے گا، 5 سال دا ویزا بھی لگے گا متحدہ عرب امارات دا۔ یہ تو بہت اچھی خبر ہے۔ ہاں یہ لگے گا نا، اس کی اچھی کے ساتھ ایک اور خبر، نواز شریف صاحب نے خواجہ آصف کو مبارکباد دی ہے۔ شہباز شریف صاحب نے خواجہ آصف کو مبارکباد دی ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں کہ جناب ساڑی پی آئی اے خسارے جو نکل کے منافع دے وچ آ گئی ہے۔ پی آئی اے جس کا بھٹا نیازی نے بٹھایا تھا، وہ اب مبارکباد یہ دی جا رہی ہے، ہم بھی مبارکباد دیتے ہیں قانون ٹی وی کی طرف سے بھی، نون لیگ کو بھی دیتے ہیں، خواجہ آصف کو بھی، نواز شریف کو بھی، شہباز شریف۔ پی آئی اے نے پہلی دفعہ لکھا ہے کہ یہ جڑا مہینہ گزرا ہے ہم منافع میں آ گئے۔ بڑی گل ہے سر جی، پی آئی اے منافع جا جائے، ریلوے منافع جا جائے، وابڈا منافع جا جائے، پاکستان میں باہر جان دی لوڑ ہی کوئی نہیں۔ ٹھیک ہے، اگلی خبر سر جی، گنڈا پوری بفر گئے۔ انہیں کہ میں ہر بندے نو خوش نہیں کر سکتا، ہر بندے دے تلوے میں نہیں چڑھ سکتا، جڑے میرے تے ناراض نے ناراض رہے، میں اپنے حساب نال چلاواں گا۔ ہر گیم دے وچ تسی ایک بندے دے تے الزام لاندے ہو، اس کا اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، انہوں نے کہا جی اب یہ نہیں چلے گا، اور میں کسی کو خوش نہیں کر سکتا، ہر بندے کو۔ ٹھیک ہے، یہ اس نے کہا جی۔ تے اگلی جناب علی، حکومت، آپ کو پتہ ہے جو امریکہ نے ٹیرف لگایا ہے نا، تو ساری دنیا اس کے اوپر جناب وہ واویلا کر رہی ہے، ساری ملکوں میں یہ تھڑ تھلی مچ گئی ہے۔ پاکستانی لوگ بھی ادھر سے جو ہے نا وہ بھیج رہے ہیں جی وفد کہ ساڑا ٹیرف کام کرو جی۔ ساری دنیا کے جو چھوٹے ملک ہیں نا وہ منتیں کر رہے ہیں، تے جڑے وڈے ملک نے کینیڈا، فرانس، جرمنی، چین، انہوں نے کہا جی ہم مقابلہ کریں گے۔ تے ساڑھے بھی جناب وفد جا رہے ہیں منتیں ترلے کے ٹیرف، ذرا ٹیرف ہوتا ہے ٹیکس ہوتا ہے دوسرے لفظوں میں، یہ ٹیکس کام کرو جی ہمارا۔ تو چین نے کہا نہیں جی میں اس کو سبق سکھاؤں گا، امریکہ کو سبق سکھاؤں گا۔ ٹھیک ہے، اور ایک اور چیز میں حکومت کو کہتا ہوں فوری طور پہ واپس لے، ایک چیز واپس لے، وہ جو انہوں نے 7 روپے بجلی کم کی تھی نا، اس کے اوپر اب انہوں نے اشتہار چلانا شروع کر دیے ہیں۔ اشتہار چل رہے ہیں، شہباز شریف نے کمال کر دی ہے، 7 روپے بجلی کم کر دی ہے، اور ہر ٹی وی چینل پہ چل رہے ہیں۔ میں سر جی اس اشتہاروں کو واپس لے، فوری طور پہ لے، بہت برا اثر پڑ رہا ہے اس کا، بہت برا اثر پڑ رہا ہے۔ یہ کوئی اتنا بڑا کمال نہیں ہے کہ آپ نے 50 روپے بجلی مہنگی کر کے 7 روپے سستی کر دی ہے، اور اس کے اوپر آپ اشتہار چلا رہے ہیں۔ یہ کیا بات ہے؟ عوام کو بے وقوف سمجھتے ہیں؟ اشتہاروں کے اوپر اس سے زیادہ خرچہ آئے گا جو حکومت اشتہار چلا رہی ہے نا، اتنا بجلی کی بچت نہیں ہوگی جتنی حکومت نے اشتہار چلا دی ہے۔ آپ دیکھیں تو صحیح، ابھی آج ٹی وی دیکھیں میرے اس پروگرام کے بعد،
ہر ٹی وی چینل پہ وہ اشتہار لگا ہوا ہے، شہباز شریف کہہ رہے ہیں الحمدللہ ہم نے مہنگائی کم کی ہے 7 روپے بجلی. وہ پیڈ اشتہار ہے، وہ ان ٹی وی چینل والوں کو اتنی بڑی رقم ادا کی گئی ہے، تو ان اشتہاروں کو واپس لینا چاہیے نا. چلے ٹھیک ہے سر، اگلی ویڈیو تک، گھومتی چائے والی ویڈیو تک، خدا حافظ.